پاکستان ایک نظریے کی بنیاد پر قائم کیا گیا جس کا مقصد ہے لا الہ الا اللہ۔ دینی قوتوں کا اتحاد اس امر کا مظہر ہے کہ وہ اس ملک میں قرآن و سنت کا عملی نفاذ کریں۔ ان خیالات کا اظہار مری باڑیاں کے مقام پر متحدہ مجلس عمل کے نامزد امیدوار سجاد احمد عباسی اور دیگر رہنماؤں نے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ مجلس عمل وہ واحد سیاسی قوت ہے جس کی قیادت پر کرپشن بددیانتی کا کوئی الزام نہیں ہے اور نہ ہی نیب یا کسی عدالت میں ان کا کوئی کیس ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ گزشتہ 30 سالوں سے اقتدار میں رہنے والوں نے مری کے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا، جس کے باعث مری کے عوام تعلیم اور صحت کی فراہمی، فراہمیاب گیس اور دیگر مسائل سے ابھی تک دوچار ہیں۔